जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंप्यूटर साइंस बहुत इम्पॉर्टेंट है। इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। आजकल के दौर में कंप्यूटर साइंस को पढ़े बगैर सीखे बगैर मुमकिन नहीं है। कोई फील्ड ऐसा नहीं है जिसमें कंप्यूटर का इस्तेमाल ना हो, कंप्यूटर लैंग्वेज का इस्तेमाल ना हो। तो आज से हम कंप्यूटर साइंस की कुछ बुनियादी चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। आज के सबक में हम देखेंगे कि प्रोग्राम क्या होते हैं और प्रोग्रामिंग किसे कहते हैं, और फिर हमने सी लैंग्वेज जो है, जो कंप्यूटर की लैंग्वेज है, उसके कुछ बुनियादी तस्वुरात, बेसिक कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, कंप्यूटर प्रोग्राम सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या होता है। कंप्यूटर को कोई काम करने के लिए ना कुछ हदायत चाहिए होती हैं। कंप्यूटर कहते हैं कि नालायक मशीन है। वो बगैर हदायत के, बगैर उसको बताए कि तुमने क्या करना है, वो कुछ नहीं कर सकता। A series of instructions given by humans to a computer to perform a particular task is known as computer program or software. तो कंप्यूटर बेचारे को समझाने के लिए कि तुमने क्या करना है, इंसान उसे कुछ हदायत देता है। इंसान उसे बताते हैं कि भाई ये करना है, इस तरह करना है। तो ये जो हदायत, ये जो रहनुमाई इंसान कंप्यूटर को देता है ना, उसे कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं या सॉफ्टवेयर कहते हैं। सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं, एक हदायत नहीं होती, बहुत सारी हदायत होती हैं। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हमें कंप्यूटर को बताना होती हैं। ये याद रखें, कंप्यूटर खुद से कोई काम नहीं करता। उसको पहले बताना होता है, उसके दिमाग में डालना होता है कि ये काम करो और इस तरह करो। तो वो जो सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं गिवन बाय ह्यूमंस, इंसान जो उसको हदायत का एक पूरा सिलसिला देता है कोई काम करने के लिए, ख़ास काम करने के लिए, टू परफॉर्म अ पर्टिकुलर टास्क इज नॉन एज कंप्यूटर प्रोग्रामर सॉफ्टवेयर। आगे बात समझ। तो व्हाट इज अ कंप्यूटर प्रोग्राम? कंप्यूटर प्रोग्राम इज a series of instructions given by humans to a computer to perform a particular task. ओके, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग क्या होती है? हम अक्सर सुनते हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। क्या होती है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग? द प्रोसेस ऑफ गिविंग इंस्ट्रक्शंस टू द कंप्यूटर इज कॉल्ड कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। कंप्यूटर को जो हम हदायत दे रहे होते हैं, उसे जो इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं, वो जो इंस्ट्रक्शन देने का, हदायत देने का जो अमल है, प्रोसेस है, उसे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग कहते हैं। ठीक है, व्हाट इज कंप्यूटर प्रोग्रामिंग? तो स्टूडेंट्स, द प्रोसेस ऑफ गिविंग इंस्ट्रक्शंस टू द कंप्यूटर इज कॉल्ड कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन होता है? स्टूडेंट्स, कंप्यूटर प्रोग्रामर वो शख्स होता है, वो इंसान होता है जो कि कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग करता है, कंप्यूटर को हदायत देता है। वन हु राइट्स अ कंप्यूटर प्रोग्राम इज कॉल्ड कंप्यूटर प्रोग्रामर। तो कंप्यूटर को हदायत देने के लिए, उसको समझाने के लिए ख़ास ज़बान इस्तेमाल होती है, ख़ास तरीका इस्तेमाल होता है। वो हर कोई तो नहीं जानता। तो वो शख्स जो कि कंप्यूटर को हदायत देता है, प्रोग्राम कंप्यूटर में डालता है, उसके दिमाग में डालता है कि तुमने ये करना है और इस तरह करना है, वो आदमी जो है, वो जो उस कंप्यूटर की ख़ास ज़बान जो कंप्यूटर जानता है, उसको वो शख्स उसका माहिर होता है और वो कंप्यूटर को एक ख़ास तरीके से बताता है कि भाई ऐसे करना है। तो वन हु राइट्स अ कंप्यूटर प्रोग्राम इज कॉल्ड कंप्यूटर प्रोग्रामर। तो हु इज अ कंप्यूटर प्रोग्रामर? A computer programmer is a person who writes a computer program. कंप्यूटर लैंग्वेज क्या होती है? हमने कहा कि कंप्यूटर आम ज़बान नहीं समझता, ना ये अंग्रेज़ी समझता है, ना ये उर्दू समझता है, ना कोई और ज़बान समझता है। कंप्यूटर एक ख़ास किस्म की ज़बान समझता है
वो जो ज़ुबान होती है जिसे कंप्यूटर समझता है उसे कंप्यूटर लैंग्वेज कहते हैं। ठीक है। व्हाट डू यू मीन बाय कंप्यूटर लैंग्वेज? कंप्यूटर डू नॉट नो इंग्लिश, उर्दू और अदर लैंग्वेजेस। कंप्यूटर इंग्लिश, उर्दू या कोई दूसरी ज़ुबान नहीं जानता। दैट ह्यूमन स्पीक, जो इंसान बोलते हैं ना, जो इंसान लिखते हैं, जो इंसान बोलते हैं, वो ज़ुबान कंप्यूटर नहीं समझता। A special language is used to give instruction to the computer. एक खास ज़बान चाहिए होती है। वो कहते हैं ना, भैंस के आगे बीन बजाना, भैंस के आगे बीन बजाएंगे तो उस पर कोई असर नहीं होगा। तो इसी तरह कंप्यूटर के सामने अगर अंग्रेज़ी, उर्दू, कोई दूसरी ज़बान बोलेंगे तो इस बेचारे को कोई समझ नहीं आएगी। इसको समझाने के लिए ख़ास ज़बान चाहिए होती है। वो ख़ास ज़बान कंप्यूटर की ज़बान या कंप्यूटर लैंग्वेज कहलाती है। The language that a computer understands is called computer language. वो ज़बान जो कंप्यूटर समझता है उसे कंप्यूटर लैंग्वेज कहते हैं। आमतौर पे जो आजकल कंप्यूटर लैंग्वेजेस यूज़ होती हैं उनमें सी है, C++ है और पाइथन वगैरह हैं। और भी हैं, लेकिन ये चंद ज़बान हैं जिनको कंप्यूटर समझता है। ये हमारी अंग्रेज़ी, उर्दू, पंजाबी, पश्तो, अरबी, फ्रेंच, ये कोई ज़बान भी नहीं समझता है जो कंप्यूटर होता है। इसको एक ख़ास ज़बान समझ आती है और वो ज़बान कंप्यूटर की ज़बान या कंप्यूटर लैंग्वेज कहलाती है। व्हाट इज़ अ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट? प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट क्या होता है? जो प्रोग्रामिंग होती है ना, यानी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग क्या होती है, हम पहले इसके बारे में बात कर चुके हैं। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग वो प्रोसेस होता है, वो अमल होता है जिसके ज़रिए एक प्रोग्रामर कंप्यूटर को समझाता है कि भाई ये करना है। उसके लिए ख़ास माहौल चाहिए होती है, उसके लिए ख़ास इन्वायरमेंट चाहिए होता है। ठीक है, उसे प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट कहते हैं। द कलेक्शन ऑफ टूल्स दैट आर रिक्वायर्ड टू राइट अ प्रोग्राम इज कॉल्ड प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट। ऐसे नहीं लैंग्वेज लिखी जा सकती, ऐसे नहीं कंप्यूटर को समझाया जा सकता। उसके लिए ख़ास किस्म के टूल चाहिए होंगी, उसके लिए ख़ास किस्म के सॉफ्टवेयर चाहिए होते हैं। वो जो सारे टूल्स हैं, वो जो सारे सॉफ्टवेयर हैं जो कि कंप्यूटर को उसकी ज़बान में उसे समझाने के लिए जिनकी ज़रूरत होती है उसको कंप्यूटर एनवायरनमेंट कहते हैं। यानी वो कंप्यूटर की ज़बान जो है ख़ास माहौल में लिखी जाती है, एक ख़ास जगह पे लिखी जाती है, ख़ास तरीके से लिखी जाती है। तो इस सब की जो कलेक्शन है, इन सब के अगट को, इन सब के मजमूए को प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट कहते हैं। आगे समझ। अब हम बात करते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। ये क्या होता है? व्हाट इज इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, IDE? ये IDE क्या होता है? ये ख़ास किस्म का एनवायरनमेंट है जो ज़ुबान कंप्यूटर की लैंग्वेज से लिखने के लिए चाहिए होता है। A software that provides a programming environment to facilitate programmers in writing and executing computer programs is known as integrated development environment. वो एक सॉफ्टवेयर है जिसमें प्रोग्रामर जो है वो प्रोग्राम लिखता है और उसे फिर एग्जीक्यूट करता है। तो वो एनवायरनमेंट, वो सॉफ्टवेयर जो प्रोग्रामर को, यानी ज़ुबान लिखने वाले को, कंप्यूटर को समझाने के लिए, वो जो सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए प्रोग्रामर प्रोग्राम लिखता भी है और उसको फिर एग्जीक्यूट भी करता है, यानी उसे रन भी करता है, फिर उसे चलाता भी है। वो जो इन्वायरमेंट होता है, वो जो सॉफ्टवेयर होता है, उसे इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट कहते हैं, IDE। इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट की हम बात करते हैं तो IDE इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट हैज़ अ ग्राफिक यूज़र इंटरफेस। इंटरफेस कहते हैं जिसके ज़रिए हम राब्ता करते हैं। जैसे आप किसी शख्स को फ़ोन कर रहे हैं तो वो जो टेलीफोन है वो इंटरफेस है। जैसे हम टीवी पे खबरें सुन रहे हैं तो सामने टीवी की जो स्क्रीन है वो इंटरफेस है। यानी इंटरफेस वो राब्ता होता है, वो ज़रिया होता है जिसके ज़रिए हम इंटरेक्ट करते हैं। तो IDE जो होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट, वो ग्राफिक
यूज़र इंटरफेस होता है, उसके पास एक ग्राफिक यूज़र इंटरफेस होता है। An IDE consists of tools that help a program throughout the phases of, जो प्रोग्रामिंग होती है ना, इसके स्टेजेस होते हैं, इसकी फेजेस होते हैं, इसके स्टेप्स होते हैं। तो IDE जो है उसके पास वो टूल्स होते हैं, उसके अंदर वो टूल्स होते हैं जो प्रोग्रामर को की मदद करते हैं प्रोग्राम लिखने में और उसको एग्जीक्यूट करने में और उसे टेस्ट करने में। तो 3 फेजेस होते हैं प्रोग्रामर के पास प्रोग्रामिंग के लिए। नंबर 1 राइटिंग, जो एक प्रोग्राम लिखता है। नंबर 2 एग्जीक्यूटिंग, उसको वो प्रोग्राम को रन करता है, उसे चलाता है। और तीसरा जो है वो जब चलाता है फिर उसे टेस्ट करता है कि क्या मैंने जो प्रोग्राम बनाया था, जिस मकसद के लिए बनाया था, क्या वो मकसद पूरा हो रहा है। तो देयर आर 3 phases of IDE. Number 1 writing the program, number 2 executing the program, and number 3 testing the program. यानी phases या steps of writing a program are number 1 writing, number 2 executing, and number 3 testing a computer program. अब हम बात करते हैं what are the main parts of an integrated environment. इंटीग्रेटेड इन्वायरमेंट के मेन पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, उसके हिस्से कौन से हैं। तो स्टूडेंट्स, पार्ट्स ऑफ इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट की हम बात करते हैं तो आईडीई क्या होता है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट कंटेन्स नंबर 1 टेक्स्ट एडिटर। एक टेक्स्ट एडिटर होता है जिसमें टेक्स्ट लिखते भी हैं और उसको एडिट भी करते हैं। नंबर 2 कंपाइलर। ये कंपाइलर जो है एक होता है जो कि समझाता है कंप्यूटर को, मशीन को कि भाई ये जो तुम्हें कहा जा रहा है ये कहा जा रहा है। इन पे हर एक में हम बात करते हैं अभी। और तीसरा है डीबगर। 3 चीज़ें जो हैं आईडीई में होती हैं। नंबर 1 टेक्स्ट एडिटर, नंबर 2 कंपाइलर और नंबर 3 डीबगर। इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट की बात है। एग्जाम्पल ऑफ आईडीई की जो एग्जाम्पल्स हैं आमतौर पर जो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट इन्वायरमेंट यूज़ होते हैं उनमें से एक है विजुअल स्टूडियो और नंबर 2 है एक्सपोर्ट, नंबर 3 है कोड ब्लॉक्स और नंबर 4 है डेव C++। ये आमतौर पर 4 किस्म के आईडीईज इस्तेमाल होते हैं जब हम प्रोग्रामिंग कर रहे होते हैं। आगे चल के हम इनके बारे में बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करते हैं टेक्स्ट एडिटर की। व्हाट इज अ टेक्स्ट एडिटर? टेक्स्ट एडिटर क्या होता है? माय डियर स्टूडेंट्स, a text editor is a software that allows a programmer to write and edit a computer program. यानी टेक्स्ट एडिटर वो सॉफ्टवेयर होता है जो कि प्रोग्रामर को मदद देता है प्रोग्राम लिखने में और उसे एडिट करने में, यानी उसे बेहतर करने में, उसकी गलतियां वगैरह निकालने में, उसको इम्प्रूव करने में। एक दफ़ा जब प्रोग्राम लिखा जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो पहली दफ़ा 100% सही लिखा जाए। तो जब उसको एडिट करते हैं, उसको बेहतर करते हैं, उसको अपग्रेड करते हैं, तो प्रोग्रामर को एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो प्रोग्रामर को प्रोग्राम लिखने में और उसे एडिट करने में मदद देता है, उसे हेल्प करता है, उसे फैसिलिटेट करता है, वो कहलाता है टेक्स्ट एडिटर। All IDEs have their own text editors. जितने IDEs की हमने बात की है इससे पहले 4 की, उन सब के अपने अपने टेक्स्ट एडिटर हैं। हर एक का टेक्स्ट एडिटर दूसरे से मुख्तलिफ होता है। It is the main screen of an IDE where a programmer writes a program. तो ये जो टेक्स्ट एडिटर होता है वो मेन स्क्रीन होती है, सामने जो नज़र आ रही होती है जिसपे हम प्रोग्राम लिख रहे होते हैं, एडिट कर रहे होते हैं। तो ये वो मेन स्क्रीन जो कि प्रोग्रामर को प्रोग्राम लिखने में मदद देती है, जिसके ऊपर प्रोग्रामर प्रोग्राम लिखता है, उसे टेक्स्ट एडिटर कहते हैं। ये है टेक्स्ट एडिटर कोड ब्लॉक का। सामने आप देखते हैं तो ये एक विंडो है, एक स्क्रीन है जिसके ऊपर ये कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है।
تو جو بھی پروگرامر ہوگا وہ اس جگہ کے اوپر اپنا پروگرام لکھے گا، اور یہ ہے ٹیکسٹ ایڈیٹر۔ تو ہر ایک جو آئی ڈی ای ہے اس کا اپنا اپنا ٹیکسٹ ایڈیٹر ہوتا ہے۔ واٹ از فنکشن آف اے کمپائلر؟ کمپائلر کیا ہوتا ہے اس کی پہلے ہم نے بات کی تھی ٹیکسٹ ایڈیٹر کی، پھر ہم نے بات کی تھی کہ کمپائلر ہوتا ہے، تو اب ہم بات کرتے ہیں کمپائلر کیا ہوتا ہے۔ Computer understands only the machine language that is in the form of zeros and one۔ دیکھیں 3 طرح کی زبانیں جن کی ہم نے بات کی۔ ایک تو وہ زبان ہے جو ہم انسان بولتے ہیں، اردو ہو گئی، انگلش ہوگی، پنجابی ہوگی، پشتو ہوگی، کوئی بھی زبان ہے۔ ہم انسان جو زبان بولتے ہیں وہ ہائی لیول لینگویج ہوتی ہے۔ ایک وہ زبان ہوتی ہے جسے کمپیوٹر سمجھتا ہے، اسے کمپیوٹر لینگویج کہتے ہیں، جیسے سی لینگویج ہے، C++ ہے۔ ایک زبان وہ ہے جو کمپیوٹر کی جو مشین ہے وہ سمجھتی ہے، اور وہ کمپیوٹر کی جو مشین ہے وہ صرف زیروز اور ون کو سمجھتی ہے، جو بائنری نمبرز ہوتے ہیں، زیرو اور ون کی شکل میں، وہ جو اسے کہا جاتا ہے وہ اسے سمجھتی۔ ان 3 زبانیں ہو گئی۔ ایک وہ جو انسان بولتے ہیں، لکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، یہ ہائی لیول لینگویج ہے۔ دوسری لینگویج وہ ہے جسے کمپیوٹر سمجھتا ہے، جیسا کہ سی لینگویج ہے۔ اور تیسری زبان وہ ہے جو کمپیوٹر کی جو مشین ہے وہ سمجھتی ہے، اور وہ زبان جو ہے اسے مشین لینگویج کہتے ہیں، اور وہ زیرو اور ون کی شکل میں ہوتی ہے، بائنری آپریشن جنہیں کہتے ہیں۔ تو ہیومنز رائٹ اے پروگرام ان پروگرامنگ لینگویج۔ عام انسان تو پروگرامنگ لینگویج نہیں جانتا ہوتا، تو جو پروگرامر ہوتا ہے نا وہ عام زبان کو، ہائی لیول لینگویج کو، انسانی زبان کو پروگرامنگ لینگویج میں یا کمپیوٹر کی لینگویج میں چینج کرتا ہے اور اسے لکھتا ہے۔ پروگرامنگ لینگویج کو ایک پروگرامر لکھتا ہے۔ تو یہ والی زبان جو ہوتی ہے پروگرامنگ لینگویج، جس کو تو کمپیوٹر سمجھتا ہے، لیکن کمپیوٹر کی جو مشین ہے وہ اسے نہیں سمجھتی۔ تو ہمیں کوئی ایسا سافٹ ویئر بھی چاہیے یا کوئی ایسا ٹرانسلیٹر چاہیے جو کہ اس کمپیوٹر کی زبان کو مشین لینگویج میں چینج کر دے۔ تو آ سافٹ ویئر دیٹ کنورٹس دا پروگرامنگ لینگویج، جیسے سی لینگویج ہے، پائتھن ہے، ٹو مشین لینگویج از نون ایز کمپائلر۔ وہ سافٹ ویئر جو کہ کمپیوٹر کی لینگویج کو مشین لینگویج میں چینج کرتا ہے وہ سافٹ ویئر کمپائلر کہلاتا ہے۔ یعنی 2 زبانیں ہو گئی نا، مشین لینگویج کو کمپیوٹر سمجھ رہا ہوتا ہے اور پروگرامنگ لینگویج کو پروگرامر سمجھ رہا ہوتا ہے۔ تو پروگرامر کی جو لینگویج ہے، یعنی جو کمپیوٹر کی لینگویج ہے، اس کو مشین لینگویج میں چینج کرنے کے لیے بھی تو ہمیں کوئی ٹرانسلیٹر چاہیے نا۔ وہ جو سافٹ ویئر ہے جو کہ کمپیوٹر لینگویج کو مشین لینگویج میں چینج کرتا ہے اسے کمپائلر کہتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس کمپیوٹر پروگرام فائل ہے، یعنی وہ جو سی لینگویج ہے یا کوئی پائتھن لینگویج ہے، اس میں ہمارے پاس ایک فائل ہے، اور یہ پھر کمپائلر کو دی جاتی ہے۔ یہ جو زبان ہے کمپیوٹر پروگرام، اسے کمپیوٹر سمجھتا ہے۔ یہ فائل جب جاتی ہے کمپائلر کے پاس تو کمپائلر اس کو چینج کرتا ہے کس میں؟ کمپیوٹر بائنری فائلز میں، یعنی 0 1 کی شکل میں چینج کرتا ہے۔ تو یہ جو سافٹ ویئر ہے جو کمپائلر ہے، جو کہ کمپیوٹر کی لینگویج کو مشین لینگویج میں چینج کرتا ہے، اسے کمپائلر کہتے ہیں۔ اور پھر یہ جو پھر ظاہر ہے کہ اس میں پروگرام جو ہے وہ پھر ایگزیکیوٹ ہوتا ہے بائنری فارم میں۔ جب فائل اس کو ملتی ہے پھر وہ پروگرام چلتا ہے، پھر وہ پروگرام رن ہوتا ہے، تب پھر یہ مشین کام کرتی ہے۔ پروگرامنگ بیسکس کی ہم بات کرتے ہیں، کچھ بہت بنیادی چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ ہونی چاہیے پروگرامنگ کرتے ہوئے۔ ایک پروگرامر کو کچھ بنیادی چیزیں اسے معلوم ہونی چاہیے، اسے پتہ ہونی چاہیے، اسے ازبر ہونی چاہیے۔ وہ جو بیسکس ہیں ان کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں، کیونکہ ان کے بغیر پروگرامنگ لینگویج نہیں لکھی جا سکتی، پروگرامنگ نہیں کی جا سکتی۔ نمبر 1 ہے سینٹیکس اینڈ سینٹیکس ایرر۔ نمبر 2 ہے ریزرو ورڈز۔
نمبر 3 ہے اسٹرکچر آف سی پروگرامنگ، اور نمبر 4 ہے پرپز اینڈ سینٹیکس آف کامنٹس ان سی پروگرام۔ تو یہ 4 چیزیں ہیں جن پہ ہم بات کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں واٹ از سینٹیکس۔ سینٹیکس کیا ہوتا ہے؟ ایچ پروگرامنگ لینگویج ہیز سم ویری بیسک بلڈنگ بلاکس اینڈ رولز ان آرڈر ٹو رائٹ اینڈ ایگزیکیوٹ پروگرام۔ ہر زبان کے کچھ بنیادی اصول ہوتے ہیں، کچھ الفابیٹس ہوتے ہیں، کچھ پنکچویشنز ہوتی ہیں، کچھ اس کی گرامر ہوتی ہے۔ ان کے بغیر تو ہم وہ زبان نہیں لکھ سکتے، نہ بول سکتے ہیں، نہ سمجھ سکتے ہیں۔ اگر ہمیں اظہار ایم کا استعمال نہیں پتا، اگر ہم ٹینسز کا پتہ نہیں ہے، ہمیں یہ نہیں پتہ نہیں کہ فل سٹاپ کہاں لگانا ہے، کولن کہاں لگانا ہے، سیمی کولن کہاں لگانا ہے، کوشچن مارک کہاں لگانا ہے۔ یہ رولز ہیں نا انگریزی لکھنے کے، یا اردو میں اگر کاما اور یہ دوسری طرح کی جو گرامر ہے، اگر ہمیں اردو کی نہیں آتی، انگریزی کی نہیں آتی، تو ہم ظاہر ہے نہ اردو لکھ پڑھ سکتے ہیں، نہ انگلش جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں۔ تو بنیادی رولز، کچھ بنیادی چیزیں ہمیں پتہ ہونی چاہیے۔ تو پروگرامنگ لینگویج جو ہے یا کمپیوٹر لینگویج ہے، اس کے بھی کچھ بنیادی اصول ہیں۔ These basic building blocks and rules are known as syntax of language۔ ان کو سینٹیکس کہتے ہیں۔ وہ جو چھوٹے چھوٹے سینٹینسز ہیں، کچھ سمبلس ہیں، کچھ ان کا صحیح استعمال۔ سینٹیکس از لائک گرامر آف اے لینگویج۔ سینٹیکس جو ہے وہ گرامر جس طرح لینگویج کی ہوتی ہے نا، ٹینسز اور یہ پنکچویشن اور کہاں کیپیٹل کرنا ہے اور کہاں استعمال کرنا ہے، پیراگرافنگ کیسے کرنی ہے، سینٹینس اینڈ کیسے کرنا ہے، سینٹینس کو شروع کیسے کرنا ہے، پہلا جو لیٹر ہے وہ کیپیٹل رکھنا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ جیسے ہمیں انگریزی لکھتے ہوئے پتہ ہونی چاہیے، اسی طرح کمپیوٹر کی جو لینگویج ہے اس کو لکھنے کے لیے بھی ہمیں کچھ بنیادی اصول پتہ ہونے چاہیے۔ تو یہ جو بنیادی اصول ہیں، بنیادی گرامر ہے کمپیوٹر لینگویج کی، اسے سینٹیکس کہتے ہیں۔ وی ہیو ٹو رائٹ دا گرامر آف اے لینگویج ان کریکٹ فارم۔ جس طرح ہمیں لینگویج کی گرامر صحیح لکھنی چاہیے اور ہمیں لکھنی پڑتی ہے، اسی طرح ہمیں کمپیوٹر کی لینگویج جو ہے اس کو لکھنے کے لیے بھی، پروگرامنگ لینگویج بھی اسے کہتے ہیں، لکھنے کے لیے ہمیں کچھ بنیادی اصول، بنیادی قاعدے، بنیادی رولز پتہ ہونے چاہیے، تب ہم اس کو صحیح لکھ سکتے ہیں۔ سینٹیکس ایرر کیا ہوتا ہے؟ اسٹوڈنٹ، سینٹیکس ایرر جو ہے وہ کیا ہے؟ اینی ایرر ان سینٹیکس از کالڈ سینٹیکس ایرر۔ اگر کوئی بھی، جب ہم لکھ رہے ہوتے ہیں، کوئی سینٹیکس لکھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں جو سمبلز یا جو کیپٹلائزیشن ہے، جو کچھ بھی ہے، وہ گرامر کی جو چیزیں ہیں، اس میں اگر ہم نے غلطی کر دی، فل سٹاپ لگانا تھا نہیں لگایا، کولن لگانا تھا نہیں لگایا، جہاں کیپیٹل کرنا تھا نہیں کیا، جہاں استعمال کرنا تھا وہاں کیپیٹل لکھ دیا، تو ہمارے پروگرام میں غلطی آ جائے گی، ہمارا پروگرام صحیح طریقے سے رن نہیں ہوگا، ایرر ہو جائے گی۔ تو اس کو کہتے ہیں سینٹیکس ایرر۔ کہ لینگویج لکھتے ہوئے جو غلطی ہوتی ہے، جو ایرر ہوتا ہے، اسے سینٹیکس ایرر کہتے ہیں۔ The programmer has to write correct syntax, keeping in view all rules of programming language۔ تو پروگرامر جو ہے اس نے سارے اصول اور قواعد و ضوابط کو سامنے رکھتے ہوئے پروگرامنگ جو ہے کرنی ہوتی ہے۔ The errors caused by applying wrong punctuation or misusing the basic rules of reserved words, violating case sensitiveness, etc. while writing a program are called syntax error۔ تو اسٹوڈنٹس، بنیادی اصولوں کو سامنے اگر نہیں رکھیں گے، کچھ ریزرو ورڈ ہیں سی لینگویج کے، وہ اگر ہم نے کہیں اور استعمال کر لیے، اسی طرح کیس سینسٹیونیس۔ کیس سینسٹیونیس کیا ہوتی ہے؟ کیپیٹل اور سمال کو کہتے ہیں۔ جہاں کیپیٹل کرنا تھا وہاں کیپیٹل نہیں کیا، جہاں سمال لکھنا تھا وہاں سمال نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ جہاں سمال لکھنا تھا وہاں کیپیٹل لکھ دیا، تو پروگرام میں کیا ہوگا؟ غلطی آ جائے گی، ایرر آ جائے گا۔ تو اسے ہم کہتے ہیں کہ یہ سینٹیکس ایرر ہے، ٹھیک ہے؟ پروگرام لکھتے ہوئے ہم نے پنکچویشن کا، گرامر کا، تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اگر ہم نے خیال نہیں رکھا اور پروگرام میں لکھتے ہوئے کوئی غلطی ہو گئی، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہمارا جو پروگرام ہے وہ صحیح رن نہیں کرے گا۔ ایگزیکیوٹ جب ہم کریں گے تو اسے یہ جو غلطی ہے، جو پروگرامنگ کرتے ہوئے ہم نے کوئی گرامر کی غلطی کر دی، پنکچویشن کی غلطی کر دی، اینڈ پہ کولن لگانا تھا، سیمی کولن لگانا تھا نہیں لگایا، تو اس سے
ایرر آ جائے گا، غلطی آ جائے گی، اسے ہم سینٹیکس ایرر کہتے ہیں۔ واٹ آر ریزرو ورڈس؟ یہ ریزرو ورڈس کیا ہوتے ہیں؟ ریزرو کہتے ہیں نا مخصوص، یعنی جیسے سیٹ جو ہے نا، آپ نے بس میں یا گاڑی میں جانا ہے تو آپ سیٹ پہلے سے ریزرو کروا لیتے ہیں، اس کی جگہ کوئی اور تو نہیں بندہ بیٹھ سکتا، آپ نے جو سیٹ ریزرو کروائی ہے وہ آپ کی ہے۔ جہاز پہ آپ فلائی کر رہے ہیں، کہیں جانا ہے، تو آپ نے جو سیٹ آپ کے لیے ریزرو ہے وہ آپ کے لیے ریزرو ہے، اس میں کوئی اور بندہ اس میں نہیں بیٹھ سکتا۔ تو ریزرو ورڈس کیا ہوتے ہیں؟ ایوری پروگرامنگ لینگویج ہیز اے لسٹ آف ورڈس، دوز آر پری ڈیفائنڈ۔ ہر لینگویج کی ایک لسٹ ہوتی ہے جو خاص الفاظ ہوتے ہیں، جو کسی خاص مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ان کو ہم ریزرو ورڈ کہتے ہیں، پری ڈیفائنڈ ہوتے ہیں کہ بھائی اس کا مطلب یہ ہے۔ ایچ ورڈ ہیز اٹس اسپیسیفک میننگ آلریڈی نون ٹو دا کمپائلر۔ کمپائلر ہوتا ہے اس کو سکھاتے ہیں بھائی اس کا یہ مطلب ہوگا، یہ ہم لکھیں گے تو اس کا یہ مطلب ہوگا۔ ہر ورڈ جو ہوتا ہے اس کے خاص میننگ ہوتے ہیں اس لینگویج میں، اور وہ خاص میننگ پہلے ہی کمپائلر کو سکھا دیے جاتے ہیں۔ کمپائلر نے اسی کے تحت پھر جو کمپیوٹر لینگویج ہے اس کو مشین لینگویج میں چینج کرنا ہے۔ تو وہ جو ریزرو ورڈز ہیں ان کو کی ورڈز بھی کہتے ہیں۔ دیز ورڈز آر کالڈ ریزرو ورڈز آر کی ورڈز۔ یہ مخصوص ہوتے ہیں، یہ جو ان کی معنی لیے گئے ہیں اس لینگویج میں انہی میں استعمال کرنا ہے، چاہے انگلش میں ان کے کچھ اور میننگ ہوں۔ تو وہ جو خاص الفاظ ہوتے ہیں جن کے خاص میننگ ہوتے ہیں انہیں ریزرو ورڈ کہتے ہیں۔ وہ ریزرو ہوتے ہیں، وہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں ہو سکتے، ہم ان کو اپنے طور پہ ڈیفائن نہیں کر سکتے۔ پروگرامر مسٹ نو دا پری ڈیفائنڈ ریزرو ورڈ۔ پروگرامر پروگرامنگ کر ہی نہیں سکتا جب تک کہ اسے یہ معلوم نہ ہو کہ جی یہ ریزرو ورڈ کون سے ہیں، تو اسے پہلے سے پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی اس کے جو ورڈز ہیں اس کا یہ مطلب ہے۔ If a programmer gives these words his or her own meanings or definition, the program will cause a syntax error۔ اگر وہ جو الفاظ ہیں ان کو اس پروگرامر نے اپنے معنی دے دیے، اس نے اپنا ایک مفہوم دے دیا، اس نے اپنا ایک مطلب نکال لیا، تو پھر اس سے سینٹیکس ایرر آ جائے گا، غلطی آ جائے گی، اور وہ پروگرام رن نہیں ہوگا۔ وہ کمپائلر جو ہے اس کو جو کمپیوٹر کی لینگویج ہے اس کو مشین لینگویج میں چینج کر کے کچھ کا کچھ بنا دے گا، اور ہمارا پروگرام سارا خراب ہو جائے گا، غلطی ہو جائے گی، سینٹیکس ایرر ہو جائے گا، اور پروگرام رن نہیں ہوگا، وہ آؤٹ پٹ یا وہ ریزلٹ کمپیوٹر پر نہیں دے گا۔ یہ کچھ ریزرو ورڈ ہیں، ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ آٹو، یہ بریک، کیس، کار، اس کو چار نہیں پڑھتے کار ہے، یہ کریکٹر سے ہے کار۔ کانسٹ، کنٹینیو، ڈیفالٹ، ڈو، ڈبل، ایلس، انم، ایکسٹرن، فلوٹ، فار، گو ٹو، if، انٹ، لانگ، رجسٹر، ریٹرن، شارٹ، سائنڈ، سائز آف، اسٹیٹک، اسٹرک، سوئچ، ٹائپڈ ایف، یونین، انسائنڈ، وائڈ، وولٹائل، وائل۔ ٹھیک ہے، یہ ریزرو ورڈ ہیں، یہ انہی معنوں میں استعمال ہوں گے جو یہاں ڈیفائن کیے ہوئے ہوں گے سی لینگویج میں۔ ان کو آپ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، ان کے معنی انگلش میں مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن لینگویج میں جن مقصد کے لیے یہ استعمال ہوتے ہیں انہی کے لیے ہم نے استعمال کرنا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں گے سارے یہ اسمال کیسز ہیں، یعنی چھوٹی انگلش میں لکھے ہوئے ہیں، ان کو آپ کیپیٹل نہیں کر سکتے، نہ شروع میں نہ آخر میں، کہیں پہ بیچ میں سپیس وغیرہ اگر نہیں ہے تو نہیں ہے پھر۔ ٹھیک ہے، جیسے ٹائپڈ ایف ہے تو یہ نہیں کہ ٹائپڈ ای ایف تو یہ ہم یہاں پہ سپیس دے دیں کہ نہیں سپیس ہونا چاہیے، تو جہاں نہیں ہے وہ نہیں ہے، جہاں ہے پھر وہاں ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھے آج کے کچھ بنیادی چیزیں جو ہم نے کمپیوٹر کے بارے میں پڑھی ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں وہ اگلے سبق میں ہوں گے۔ تو یہ تھا آج کا سبق جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ کمپیوٹر پروگرامنگ کیا ہوتی ہے، پروگرامنگ کون ہوتا ہے،
پھر مشین لینگویج، کمپیوٹر لینگویج کی ہم نے بات کی ہے، پھر ہم نے انوائرمنٹ کی بات کی ہے، پروگرامنگ انوائرمنٹ کی، آئی ڈی کی. تو یہ چند بنیادی چیزیں ہیں. پھر ہم نے ریزرو ورڈ یا جنہیں کی ورڈز بھی کہتے ہیں ان کی بات کی ہے. تو یہ بہت بنیادی چیزیں ہیں جو ایک پروگرامر کو پتہ ہونی چاہیے. آپ نے بھی آگے جا کے پروگرامنگ کرنی ہے تو آپ کو بھی یہ تمام چیزیں اچھی طرح سے ازبر ہونی چاہیے. مجھے امید ہے کہ آج کا یہ سبق آپ کو پسند بھی آیا ہوگا اور آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی. بہت آسان کر کے میں نے کوشش کی ہے کہ اس کو آپ کے سامنے رکھا جائے، آپ اس کو سمجھیں. اور اگر کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس میں کہہ سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں. یہ یوٹیوب چینل تعلیم منزل ہے، یہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہے، اور اس میں بنیادی اسباق جو ہیں وہ کمپیوٹر کے بھی ہیں، فزکس کیمسٹری میتھ کے بھی ہیں، ترجمہ القرآن کے بھی ہیں، اور مطالعہ پاکستان کے بھی ہیں، سائنس کے بھی ہیں، مختلف کلاسز کے تقریباً 400 کے قریب لیسن اس چینل کے اوپر موجود ہیں. آپ ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیے، انہیں دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے، لائک بھی کیجئے، اور اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کیجئے. اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ.